दरूद अकबर को सिर्फ फजर की नमाज के बाद रोज़ाना का मामूल बनाइएगा, सुनने की आदत बनाइएगा। इंशाअल्लाह अगर आप लोग ऐसा कर लोगे तो आपके घरों में भी बरकत शुरू हो जाएगी, कारोबार में भी बरकत शुरू हो जाएगी, आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे, आपकी ज़िंदगी से तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, तमाम मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। दरूद अकबर को आप हल्के में मत लीजिएगा, बहुत पावरफुल दरूद अकबर है। जिन लोगों ने इस दरूद का अमल किया है वो माला माल हो गए हैं, गरीबी ख़त्म हो गई है, उनके बच्चे अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ महसूस करने लगे हैं। हर तरफ की हर चीज़ से वो मायूस थे तो उन्हें वो चीज़ मिल रही है, हर नेमत अल्लाह तबारक व तआला उनको नवाज रहा है। तो वो किस तरीके से नवाज रहा है? हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीला देकर जो लोग दुआओं में मांगते हैं अल्लाह तबारक व तआला से, तो इंशाअल्लाह अल्लाह उनकी इस दुआओं को ज़रूर कबूल करता है। और जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ता है, दरूद को सुनता है और फिर खुदा की बारगाह में दुआ मांगता है, इंशाअल्लाह उसकी तो हर हाजत पूरी हो जाती है, हर मुसीबत ख़त्म हो जाती है। आप लोग इस अमल को करके देखें, फ़ायदा उठा के देखें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। चलिए दोस्तों, अब उस दरूद को सुन लेते हैं जिससे हमें ये फ़ायदे हासिल होंगे। उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट ज़रूर करना, शेयर भी कर देना, ताकि जो भाई हमारे परेशान हैं उन तक इस वीडियो को पहुँचाइएगा, ताकि उनकी भी इस वीडियो के ज़रिए परेशानी ख़त्म हो जाए। और आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब आप लोगों को उस दरूद को मैं सुना देता हूं जिससे आपको ये फ़ायदे हासिल होंगे, तो पूरी ज़रूर सुनिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। पूरी सुनना आप लोगों के लिए ज़रूरी है, फजर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद ज़रूर सुना करें। चलिए सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही निहायत और रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब ताज वल मिराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब ताज वल मिराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हरमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका
या नबीयुल हाशिमी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयुल क़ुरैशी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयुज़ ज़की अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयुल उम्मी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصدورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد المبافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين
اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي
الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصطهرين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد المبافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين
अल्लाहुम्मा अस्सल्ली अला मुहम्मद सय्यदुल आइज़ीन, अल्लाहुम्मा अस्सल्ली अला मुहम्मद सय्यदुन नाजीन, अल्लाहुम्मा अस्सल्ली अला मुहम्मद सय्यदुत ताहिरीन, अल्लाहुम्मा अस्सल्ली अला मुहम्मद सय्यदुज़ ज़ाहिरीन, अल्लाहुम्मा अस्सल्ली अला मुहम्मद सय्यदुत ताबिईन, अल्लाहुम्मा अस्सल्ली अला मुहम्मद सय्यदुल फादिलीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिश शाकिरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुतत्तहिरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुतीईन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मरहूमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मगफूरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल फादिलीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदित तालिबीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मतलूबीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुत्तहरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिस क़व्वामीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल क़व्वामीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल अव्वाबीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल वासिलीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुहिब्बीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल महबूबीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मौरूदीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मक़बूलीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुश्ताक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल आशिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल माशूक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल आरिफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल वाइज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मज़कूरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुनअमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुअज़्ज़मीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुबल्लिग़ीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुनादीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुअद्दिबीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुफस्सिरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल मुअल्लिमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यदिल आक़िलीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब आपको मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।